جویول کی قصبی میں ویر نام کا ایک خوش مزاج لڑکا رہتا تھا۔ اپنی گرم دل اور دوستانہ فطرت کے لیے جانا جاتا ہے، ویر ہمیشہ لوگوں کے دن روشن کرنے کی طریقے تلاش کرتا تھا۔ ایک دھوپ والی دوپہر ویر نے اپنی ہم جماعت ایملی کو دوپہر کی کہانی کے وقت اکیلا بیٹھا دیکھا۔ اپنی معمول کے دوستوں کے گروپ میں شامل ہونے کی بجائے ویر نے اس کے پاس بیٹھنے کا فیصلہ کیا۔ وہ باتیں کرنے لگی اور جلد ہے ایملی کی بھونڈی مسکراہٹ میں بدل گئی۔ اس دن سے ویر نے دوسروں کو شامل کرنے کا ایک نقطہ بنایا جو محسوس کرتی تھی کہ باہر رہ گئی ہیں۔ ایک ہفتے کے آخر میں قصبی نے ضرورت مندوں کی مدد کے لیے ایک خیراتی پروگرام کا اہتمام کیا۔ ویر نے بھی تابی سے رضاکارانہ طور پر اپنی دوستوں اور پڑوسیوں کو شامل ہونے کی ترغیب دی۔ ایک ساتھ انہوں نے ایک مقامی یتیم خانے کے لیے رقم جمع کرتے ہوئے بیکنگ سیل کا اہتمام کیا۔ ویر کے جوش نے سب کو اپنا حصہ ڈالنے کی ترغیب دی، ایک سادہ خیال کو ایک کامیاب کمیونٹی پروجیکٹ میں بدل دیا۔ ایک موسم سرما میں ایک برفانی طوفان جویول سے ٹکرا گیا جس سے سڑکیں برف سے ڈھک گئیں۔ ویر نے خوشی پھیلانے کا موقع دیکھا۔ بیلچی سے لیس ہو کر اس نے اپنی بزرگ پڑوسی کی گھر کی فٹ پاتھ اور محلے کے دیگر لوگوں کو صاف کیا۔ مہربانی کا عمل کمیونٹی میں پھیل گیا۔ دوسروں کے ساتھ برف صاف کرنے میں ان لوگوں کی مدد کرنے کے لیے جو خود یہ کام نہیں کر سکتے تھے۔ جیسا کہ ویر نے اپنی مہربانی کے کاموں کو جاری رکھا، جوائیویلا کا قصبہ ایک زیادہ متحد اور خیال رکھنے والی جگہ بن گیا۔ لوگوں نے چھوٹی چھوٹی چیزوں کی تعریف کرنا شروع کر دی، ایک دوستانہ مسکراہٹ، مدد کرنے والا ہاتھ یا ایک سوچا سمجھا اشارہ۔ ایک دن جوائیویلا کی میئر نے برادری کے لیے ان کے شاندار خدمات کے لیے ویر کو اعزاز دینے کا فیصلہ کیا۔ ایک دلکش تقریب میں ویر کو جوائیفل سٹیزن ایوارڈ ملا۔ وہ اسٹیج پر کھڑا ہوا، دوستوں اور پڑوسیوں سے گھرا، یہ سمجھ کر کہ خوشی پھیلانا سب سے بڑا انعام ہے۔ کہانی کا اخلاق، احسان کے اعمال، چاہے وہ کتنی ہی چھوٹی کیوں نہ ہوں، کمیونٹی میں خوشی اور اتحاد کی لہر پیدا کر سکتے ہیں۔